أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. یہ سورۃ التکویر ہے. اس سورۃ کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے قیامت کا ذکر فرمایا ہے، لیکن اس طرح سے فرمایا ہے کہ قیامت کا اثر دوسری چیزوں پر کس طرح پڑے گا. اب دیکھیے قرآن مجید کا انداز. سب سے پہلے تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ حضور، کیا بات ہے آپ پر بڑھاپا طاری ہو گیا؟ یہ حدیث ترمذی شریف کے اندر ہے. تو آپ نے فرمایا تھا شیبتنی سورۃ ہود والواقعات واذا الشمس کورت والمرسلات والنبا، یعنی مجھ پر جو بڑھاپا چھا گیا ہے اس کی وجہ سورہ ہود کے جو مضامین ہیں، سورہ واقعہ کے جو مضامین ہیں، اور اذا الشمس کورت کے جو مضامین ہیں، اور سورہ مرسلات اور سورہ نبا کے جو مضامین ہیں، اس نے مجھے بڑھا کر دیا. میں اس لیے سنا رہا ہوں کہ آپ اندازہ لگائیے سورت کا مضمون کتنا خطرناک ہوگا کہ اس سورت کے مضمون نے میرے آقا کو بڑھا کر دیا ہے. اب سنیے کیا کہہ رہا ہے قرآن مجید. سب سے پہلی چیز قرآن مجید یہ کہہ رہا ہے کہ قیامت کا اثر سب سے بڑا جو ہوگا وہ سورج پر ہوگا. کیا ہوگا؟ اذا الشمس کورت، جب سورج کو لپیٹ لیا جائے گا. اللہ اکبر. آپ یہاں پہلے تو یہ سمجھیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو یہ سورج کا نظام چلایا جس کو سولر سسٹم کہتے ہیں، یہ جو سورج ہے اس کی سائز ماہرین فلکیات جو بتاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ زمین کی سائز سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے. اب اندازہ لگائیے کہ زمین کی جو سائز ہے اس سے 13 لاکھ گنا بڑا یہ سیارہ ہے. ہم چونکہ زمین پر ہیں، بہت دور ہے، اس لیے ہم کو بہت چھوٹا نظر آتا ہے. سورج کے ساتھ ساتھ ستاروں کا بھی نظام ہے. ستاروں کا نظام کیا ہے وہ آگے جب ستاروں کی بات آئے گی وہاں سمجھاؤں گا. صرف ایک ستارہ جس کو شعرا ستارہ کہا جاتا ہے، قرآن مجید نے اس کا ذکر کیا ہے شعرا. ماہرین فلکیات کہتے ہیں کہ یہ سورج سے 20,000 گنا بڑا ہے. اللہ کی قدرت دیکھیے کہ یہ جو سیارہ ہے سورج سے 20,000 گنا بڑا ہے. اور زمانے جاہلیت میں عرب جو پرانے تھے، جو بڑے بڑے ماہرین فلکیات تھے، جو آج جس کو ہم سائنٹسٹ کہتے ہیں، وہ لوگ اس کی پوجا کرتے تھے. اس لیے جو آج کے زمانے کے سائنٹسٹوں کو بہت فخر ہے نا کہ ہم چاند پر گئے. ارے اس زمانے کے جو لوگ تھے ان کو کتنی معلومات تھی، جو اس سیارے کو وہ کتنا بڑا جانتے تھے جس کی وجہ سے وہ اس کی پوجا کرتے تھے. بہرحال تو قرآن مجید یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ اتنا بڑا سیارہ یعنی سورج، اس کا یہ حال ہوگا کہ اللہ اس کو لپیٹ کر پھینک دے گا، اس کی روشنی بوشنی سب ختم ہو جائے گی. تو پھر زمین جو اس سے چھوٹی چیز ہے، اس سے چھوٹا سیارہ ہے، اس کی کیا حالت ہوگی؟ پھر آگے فرما رہے اللہ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ، جب قیامت قائم ہوگی تو یہ ستارے جو ہیں وہ میلے ہو جائیں گے. یعنی کیا مطلب؟ ان کی روشنی ختم ہو جائے گی. میں نے کہا تھا اس سے پہلے کہ یہ ستارے اتنے بڑے بڑے ہیں، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ توڑ پھوڑ کر ان کو پھینک دے گا. پھر کیا ہوگا؟
وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ. یہ پہاڑ اللہ کی کتنی بڑی مخلوق ہے لیکن اس پر قیامت کا اثر یہ ہوگا کہ یہ چلنے لگیں گے، چل کر یہ روئی کی طرح اڑنے لگیں گے. پھر آگے فرمان ہے وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، 10 مہینے کی گابن اونٹنی بیکار چھوڑ دی جائے گی. کیا مطلب؟ عرب کے یہاں 10 مہینے کی گابن اونٹنی ہو، یعنی اس کے اندر بچہ ہو اور 10 مہینے ہو چکے ہو، تو سب سے قیمتی مال مانا جاتا تھا. وہ سمجھتے تھے کہ اس سے بڑی قیمتی اور کوئی چیز نہیں ہے. مثال سمجھیے کہ ہمارے زمانے میں گاڑیوں میں جو سب سے مہنگی گاڑی ہو، تو اللہ تبارک و تعالی یہ کہنا چاہتے ہیں کہ قیامت کا اثر ایسا ہوگا کہ اس کو لینے والا کوئی نہیں ہوگا، بس وہ بیکار چھوڑ دی جائے گی، وہ یعنی ادھر ادھر گھومے گی لیکن کوئی اس پر ہاتھ نہیں مارے گا. یہ قیامت کا اثر ہوگا. اللہ کی پناہ، آج جس چیز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں دنیا کے پیچھے، اس دن دنیا کا یہ حال ہوگا. پھر آگے سنیے، یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمانا کہ اس سورت کے مضمون نے مجھے بڑھا کر دیا. کیا کہہ رہا ہے قرآن؟ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، جب جنگلی جانور جمع کر دیے جائیں گے. کیا مطلب؟ انسان، اس کے بغل میں شیر بیٹھا ہوگا، اس کے بغل میں سانپ ہوگا، لیکن دونوں کو اپنی جان کی پڑی ہوگی، کسی کو کسی کی فکر نہیں ہوگی، بس ایک دوسرے سے بے پرواہ ہو کر. آج اگر سانپ ہمارے مکان میں کسی دوسرے مکان میں پڑا ہو تو ہمیں نیند نہیں آتی ہے، ہم اس کی فکر میں گھلے جاتے ہیں. لیکن قیامت کی دہشت اتنی خطرناک ہوگی کہ وہ سانپ میرے بغل میں آ کر بیٹھا ہے، بلکہ میری گود میں آ کر بیٹھ گیا ہے، لیکن مجھے پتہ نہیں چلے گا. آج سیلاب آتے ہیں، طوفان آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں نا کہ پانی کا سیلاب ہے، ساتھ میں سانپ بھی تیر رہا ہے، وہ بھی تیر رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ میں، لیکن کسی کو کسی چیز کی پڑی نہیں ہے. اللہ ہمیں اس سے قیامت کا سبق دے رہے ہیں کہ ہم نے چھوٹی قیامت دکھائی ہے، چھوٹی قیامت کا یہ حال ہے تو بڑی قیامت کا کیا حال ہوگا. پھر آگے فرما رہے وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، جب دریاؤں کو گرم کر دیا جائے گا، بھڑکا دیا جائے گا، آگ لگا دی جائے گی. میں نے کہا تھا ستارے جب ان دریاؤں پر گریں گے تو وہ تیل بن کر آگ کی شکل اختیار کریں گے اور بھاپ بن کر اٹھ جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، پانی کا ایک قطرہ بھی باقی نہیں رہے گا. پھر آگے تو عجیب بات کہہ دی وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، جب انسانوں کی جوڑیاں بنا دی جائے گی. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ انسان نفسہ نفسی کا میں پریشان ہوگا، یعنی ہر انسان اپنے اعتبار سے پریشان ہوگا، لیکن اللہ تعالیٰ جوڑی بنائیں گے. مثال کے طور پر وہ گنہگار ہوگا تو ایک گنہگار اس کے ساتھ لگا دیا جائے گا، تو اور پریشانی. کہتے ہیں نا کہ بھائی ایک تو میں خود پریشان ہوں، اب تو پریشان کرنے کے لیے اور آ گیا، اور مزید پریشان کرنے کے لیے آ گیا. اللہ تبارک و تعالی قیامت کے اندر اس طرح جوڑیاں بنائیں گے، اچھا انسان ہوگا تو اس کے ساتھ اچھا جوڑی دار رکھا جائے گا، تو پھر اس کی تکلیف آسان ہو جائے گی، اور برا انسان ہوگا تو اس کے ساتھ برے کو لگا دیا جائے گا، اب اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا جائے گا. یہ ہے اس کا اثر ہوگا قیامت کے دن. پھر کیا فرما رہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، اللہ حساب کے لیے بیٹھے گا. اللہ کیا پوچھے گا؟ حالانکہ اللہ تبارک و تعالی یہ کہہ سکتے تھے کہ میں نماز کا حساب لوں گا اس دن، لیکن اللہ تعالی نے حقوق العباد کو مقدم کر کے ہم کو یہ سبق دیا ہے کہ حقوق العباد میں کوتاہی کرنے والوں سنو، سب سے پہلے میں حقوق العباد کے تعلق سے بھی پوچھوں گا. یاد رکھیے، حقوق اللہ میں سب سے پہلے نماز کے بارے میں سوال ہوگا، اور حقوق العباد میں اس خون وغیرہ کے بارے میں سوال ہوگا. کیا پوچھیں گے اللہ؟ کہ اس بچی کو پیدا ہوتے ہی تم نے زمین میں گاڑ دیا، کیوں گاڑا؟ تو اب آپ کے دماغ میں سوال ہوگا کہ یہ سوال اس سے کرنا چاہیے جس نے مارا تھا، یا بچی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں سوال کر رہے ہیں؟ قرآن تو کہہ رہا ہے بچی سے پوچھا جائے گا، اس کے باپ سے یا جس نے اس کو مارا تھا اس سے کیوں نہیں پوچھا جائے گا؟ اس کے دو جوابات دیے ہیں. ایک جواب تو یہ دیا ہے کہ اللہ اتنا غصے میں ہوگا کہ جس نے مرڈر کیا ہے اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرے گا، اس سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرے گا، اس لیے اللہ ڈائریکٹلی بات اس بچی سے کرے گا، اس سے بات نہیں کرے گا.
اور دوسرا جواب جو اس سے بھی پیارا دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس بچی سے اس لیے سوال کریں گے تاکہ مظلوم کی فریاد سن سکے۔ دنیا میں چیخ رہی تھی، اس کی بات کسی نے نہیں سنی، اب اللہ قیامت کے بھرے مجمع میں اس بچی سے کہیں گے سنا اپنی داستان، میں سنتا ہوں، دنیا تیری داستان نہیں سن رہی تھی، تیری باتیں نہیں سن رہی تھی، تیری چیخیں نہیں سن رہی تھی، آج سنا۔ تو جب وہ مظلوم اپنی داستان سنائے گی نا، سناٹا چھا جائے گا، مرڈر کرنے والے دم بخود رہ جائیں گے، وہ اپنی انگلیاں منہ میں ڈال دیں گے کہ اللہ دنیا میں تو وہ بچی چیخ رہی تھی، کوئی سن نہیں رہا تھا، عورتوں کو مار رہے تھے، عورتیں چیخ رہی تھی، کوئی نہیں سن رہا تھا نا، کل اللہ ان کی داستان سنے گا اور بھرے مجمع میں سنے گا، سناٹا چھایا ہوا ہوگا۔ آپ اندازہ لگائیے، تیل دھرنے کے برابر جگہ نہیں ہوگی، سوئی گرے گی تو آواز آئے گی۔ ایسے وقت میں ایک مظلوم اپنی داستان سنائے گا تو پھر ہماری کیا حالت ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا، پھر آگے فرما رہے وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، قرآن کہہ رہا ہے جب اعمال نامے کھول کر رکھ دیے جائیں گے، ہاں جب کیا دھرا سامنے آ جائے گا، اعمال یہ کام کیے تم نے، وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، کیا ہوگا کہ آسمان کی کھال اتار دی جائے گی۔ کیا مطلب؟ جب کھال اتار دی جاتی ہے تو پیچھے کی ساری چیز اوپن ہو جاتی ہے، واضح ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ جب آسمان کو وہاں سے ہٹا دیں گے تو اب سامنے، تو کہا جہنم دہکتی ہوئی سامنے آئے گی۔ یہ اسی لیے اللہ نے آگے فرمایا وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ، بھڑکتی ہوئی جہنم سامنے ہوگی، وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، جنت بھی سامنے ہوگی۔ کیسا منظر ہوگا؟ تھوڑی دیر کے لیے تنہائی میں بیٹھ کر سوچے تو صحیح۔ اس لیے قرآن نے دوسری جگہ پر فرمایا وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا، آسمان کھول دیا جائے گا، دروازے ہی دروازے ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آسمان کو ہٹا دیا جائے گا، جو نظام ہماری آنکھوں سے چھپا ہوا تھا وہ نظام سامنے آ جائے گا۔ جنت نہیں دیکھی تھی، جنت سامنے آ جائے گی، جہنم نہیں دیکھی تھی، جہنم سامنے آ جائے گی۔ پھر آگے قرآن فرما رہے علمت نفس ما احضرت، ہاں جب یہ سب چیزیں ہوگی نا تب انسان کو پتا چل جائے گا کہ اس نے کیا حاضر کیا ہے، کیا لے کر آیا ہے اللہ کے دربار میں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرے۔ اب آدھی سورت رہ گئی ہے، چونکہ اس سورت کا مضمون ہی بڑا پیارا ہے اس لیے آج کے سبق میں آدھی سورت آپ کے سامنے رکھتا ہو، کل انشاءاللہ اس سورت کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالی سے بس دعا کرتے رہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قیامت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیے حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ انسان کی موت بھی قیامت ہے، ظاہر سی بات ہے ہم جو مر جائیں گے ہمارے لیے قیامت ہی ہے، اس لیے موت سے پہلے پہلے ہمیں تیاری کے اللہ تبارک و تعالی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔